हज़रत बाबा बुद्दन अली शाह रहमतुल्लाह अलैह की ज़ियारत शरीफ के हैं जो जम्मू में सतवारी के मुकाम पर एयरपोर्ट के करीब मौजूद है। बाबा बुद्दन अली शाह रहमतुल्लाह अलैह के मुतल्लिक़ कहा जाता है कि उनकी उम्र तकरीबन 5000 साल हुई और एक लंबे अरसे तक उन्होंने अपनी ज़िंदगी फ़कीरी में गुजारी। जो भी शख्स उनके पास पहुंचता था वो अपनी मुराद को पहुंच जाता था। कहा जाता है कि बाबा बुद्दन अली शाह रहमतुल्लाह अलैह से गुरु नानक देव जी महाराज की भी कई मरतबा मुलाकात हुई और उनका अक्सर यहाँ आना जाना लगा रहता था। बाबा जी अक्सर बकरियों का दूध पिया करते थे और बाबा जी की बकरियों की रखवाली शेर किया करता था। यहाँ पर यह भी मानता है कि बाबा जी अक्सर यहाँ पर बकरी का दूध नोश फरमाते और उनकी बकरियों की रखवाली करता हुआ शेर भी ज़ियारत पर पहुँचता, जो उनके सामने सरबानगू होता हुआ भी लोगों ने देखा। आपको बता दें कि बाबा बुद्दन अली शाह रहमतुल्लाह अलैह की ज़ियारत शरीफ आपसी भाईचारे, मोहब्बत, अखुवत और मज़हबी इत्तफ़ाक़ व इत्तेहाद की एक मिसाल हमें जम्मू कश्मीर में देखने को मिलती है। इस वक्त ज़ियारत हादसा का मुकम्मल इंतज़ाम वक्फ़ बोर्ड के ज़ेरे एहतमाम चल रहा है। यहाँ पर पहुँचने वाले ज़ाहिरीन ने बताया कि यहाँ अक्सर ज़ाहिरीन का तांता बंधा रहता है, लेकिन जुमेरात को यहाँ ख़ुसूसी प्रोग्राम मुनक्किद होता है जिसमें ज़िक्र व अज़कार के साथ साथ ख़ुसूसी दुआया महफ़िलों का इनकाद किया जाता है, जिसमें बिला लिहाज मज़हब व मिल्लत लोग शिरकत करते हैं। हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई हर मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाला लोग इस ज़ियारत पर पहुँचते हैं और बाबा जी का आशीर्वाद हासिल करते हैं। यहाँ पर आने वाले ज़ाहिरीन के मुताबिक वो अक्सर यहाँ पहुँचते हैं और बाबा जी की वसादत से उनकी सभी मुरादें भी पूरी होती हैं। कई तरह के लोग हमें इस ज़ियारत पर देखने को अक्सर मिलते हैं। आपको दिखाते हैं बाबा बुद्दन अली शाह रहमतुल्लाह अलैह की ज़ियारत शरीफ के मनाज़र और वहाँ पर किस तरह से मुनक्किद होता है प्रोग्राम और लोगों की इस ज़ियारत के मुतल्लिक़ क्या कुछ कहना है शहज़ाद भट्ट की इस मुफस्सल रिपोर्ट में। मैं यहाँ इमाम हूँ दरगाह में, सतवारी ज़ियारत शरीफ की जो दरगाह शरीफ है, यहाँ जो मस्जिद शरीफ है उसका मैं इमाम हूँ। इमाम के फ़राइज़ को अंजाम देता हूँ। तो मेरा जो यहाँ दरबार में रहने का मकसद है वो सिर्फ़ ये है कि इमामत से ताल्लुक़ है और मस्जिद शरीफ में रहना, खिदमत करना, ज़ियारतों पे दुआ शुआ के लिए अगर कोई आते हैं तो उसके लिए किया जाता है, दुआ की जाती है। ठीक है। ये दरगाह शरीफ जो है बहुत ही मुतबर्रिक दरगाह है। बहुत इबादत लोग यहाँ पर आते हैं, अपने हिसाब से दरगाह शरीफ में खिदमत करते हैं। ये ज़ियारत शरीफ जो है वो ज़ेर औक़ाफ़ इंतज़ामिया के तहत वक़्फ़ बोर्ड के जो आजकल जदीद वक़्फ़ बोर्ड है उसके जो बनाया गया है, जो चेयरपर्सन है हमारी मोहतरमा इंदिराबी साहिबा जो चेयरपर्सन हैं, उसकी देख रेख में ज़ियारत शरीफ है और महकमा पूरी इसकी पूरी ज़िम्मेदारी के साथ यहाँ पर जो भी यहाँ खिदमतें होती हैं वो अंजाम देते हैं। यहाँ पर हर तरह के ज़ायरीन आते हैं। सतवारी ज़ियारत में वाक़ है। सतवारी ज़ियारत जो है ये बहुत ही मुतबर्रिक दरगाह है। ये बहुत कदीम दरगाह है, तकरीबन 550 साल पुरानी दरगाह है। यहाँ पर जो है बाबा हमारे जो बुज़ुर्ग हैं, जो आराम फरमा है, जिनकी मज़ार पे अब हाज़िर हुए हैं, ये बाबा बुद्दन अली शाह रहमतुल्लाह अलैह का नाम नामी है। ये आप इराक़ से बगदाद शरीफ के से चलकर तशरीफ़ लाए, यहाँ पर आपने अपना क़याम फरमाया है और यहाँ पर ख़िदमत करते रहे हैं। और आपकी खिदमत में शेर हुआ करते थे, आपकी खिदमत में बकरियाँ हुआ करती थीं। पूरी ज़िंदगी आपने बकरियों का ही दूध इस्तेमाल किया है और यहाँ हर धर्म के, हर मज़ाहिब के लोग आते हैं, हर धर्म के लोग आते हैं जो खिदमत, जो यहाँ पर आकर के अपनी अपनी तरीके से अकीदत के तौर पर इबादत करते हैं, नमाज अदा करते हैं
ذکر و اذکار کرتے ہیں، درود و سلام کا تحفہ پیش کرتے ہیں، دعائیں مانگتے ہیں، اللہ کے ولی کے برگاہ میں دربار میں حاضر ہوتے ہیں اور ان کے وسیلے سے اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس ولی کے دربار کی فضیلت سے، اس دربار کے ولی کے توسل سے ہماری جو پریشانیاں ہیں وہ دور فرمائے۔ اسی لیے لوگ یہاں پر آتے ہیں۔ لوگوں کا آنے کا مطلب یہی ہے کہ ولی کے دربار میں ہم جائیں گے تو ہم کو قلبی سکون ملے گا اور ہماری پریشانیاں دور ہوں گی، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے ولیوں سے محبت فرماتا ہے، اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جو میری ولی سے محبت کرتا ہے ہم اس سے محبت کرتے ہیں۔ لہٰذا اس ولی کے دربار میں ہر ذوق در ذوق لوگ آتے ہیں، کوئی مذاہب سے تعلق رکھتا ہو، چاہے وہ ہندو ہو، چاہے مسلم ہو، چاہے سکھ بھائی ہوں، چاہے کسی بھی مکتب فکر کا بندہ ہو، وہ اس زیارت شریف سے وابستہ ہے اور آتا ہے اور اپنے طریقے سے دعائیں مانگتا ہے اور اپنی مرادوں کو پاتا ہے۔ یہ درگاہ شریف جو ہے بہت پرانی ہے، بہت قدیم ہے، ایئرپورٹ کی بالکل بیچو بیچ میں ہے، بالکل ایئرپورٹ کے بیچ کے حصے میں درگاہ شریف بنی ہوئی ہے اور بہت قدیم ہے۔ ہم نے پہلے بھی عرض کیا کہ تقریباً 550 سال پرانی درگاہ ہے۔ یہاں پر جو ہے بابا گرو نانک صاحب بابا بڈھن علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ سے اکثر و بیشتر ملنے آیا کرتے تھے، ان کی خدمت میں رہا کرتے تھے، ان سے وابستگی تھی، دوستی تھی، محبت تھی۔ ایک مرتبہ بابا گرو نانک صاحب تشریف لائے تو بابا بڈھن علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے شیر کو حکم دیا کہ ہمارے دوست آئے ہیں، ہمارے متر آئے ہیں، ان کے لیے کچھ کھانے پینے کا انتظام کرو۔ لہٰذا آپ کا حکم پاتے ہی شیر جاتا ہے، اپنے منہ میں کٹورا دباتا ہے اور بکری کے نیچے رکھ دیتا ہے، تھن کے نیچے، تو بکری کے تھن سے دودھ نکلتا ہے۔ وہ دودھ لے کر کے شیر آتا ہے اور آ کر کے بابا صاحب کی خدمت پیش کرتا ہے۔ بابا بڈھن علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ وہ بکری کا دودھ جو ہے اپنے جو ہے اس کو دیتے ہیں، اپنے دوست کو دیتے ہیں۔ بابا بڈھن علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ بابا گرو نانک صاحب کو دودھ پیش کرتے ہیں۔ جب بابا گرو نانک صاحب دودھ لیتے ہیں، لینے کے بعد قبول کرتے ہیں، اس کے بعد کہتے ہیں کہ میرا دل اس وقت نہیں چاہتا ہے، اس وقت اس کو آپ رکھ لیجئے، میری امانت ہے، میں دوبارہ آ کر کے لے لوں گا۔ فقیر کی بات فقیر سمجھتا ہے، پہچانتا ہے۔ بابا بلند شاہ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ آپ کب آؤ گے اور کیسے ہماری آپ کی ملاقات ہوگی؟ تو بابا بلند شاہ رحمۃ اللہ علیہ نے جب یہ کہا تو بابا گرو نانک صاحب نے کہا کہ ٹھیک ہے، جب میں آؤں گا تو میں ایک دوسرے سے ملاقات کروں گا، داہنے ہاتھ کے انگوٹھے کی ہڈی نہیں ہوگی، ہاتھ جب ملائیں گے پتہ چل جائے گا آپ کو کہ میں آ گیا ہوں۔ لہٰذا چھٹے گرو جب گرو ہرگوبند جی صاحب 150 سال کے بعد آئے، بابا صاحب سے ملاقات کی۔ جب ان سے ملاقات کی تو انہوں نے آپس میں گفت و شنید ہوئی، بات چیت ہوئی، تو بابا گرو نانک صاحب کے جو چھٹے گرو تھے بابا ہرگوبند جی صاحب، انہوں نے بابا بڈھن علی شاہ رحمۃ اللہ علیہ سے سوال کیا کہ میری کوئی امانت ہے وہ آپ کے پاس، مجھے لوٹا دیجئے۔ تو بابا بڈھن شاہ رحمۃ اللہ علیہ نے ان کو پہچان لیا اور کہا ٹھیک ہے، آپ نے صحیح کہا، آپ کی امانت ہمارے پاس ہے، لیکن جس شکل و صورت میں ہمارا آپ کا معاہدہ ہوا تھا اسی میں آ جائیے، ہم سے لے لیجئے۔ تو بابا ہرگوبند جی صاحب نے، کتابوں میں اس کا ذکر ہے کہ بابا ہرگوبند جی صاحب نے بابا گرو نانک صاحب کی شکل اختیار کی، ان کی شکل اختیار کی، تو بابا بلند شاہ رحمۃ اللہ علیہ نے وہ دودھ کا پیالہ منگوا کر کے ان کو دیا، انہوں نے پیا۔ 150 سال تک وہ دودھ کا پیالہ ویسے ہی کہ ویسے رکھا رہا۔ یہ بزرگوں کی کرامتیں ہوتی ہیں۔ یہاں دربار میں جو بھی آتا ہے وہ فیض پا کے جاتا ہے، اور اس دربار سے دعا کی جاتی ہے، ہر روز ہر نماز کے بعد دعا کی جاتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اس ولی کے وسیلے سے ہماری ریاست جموں کشمیر میں امن و سلامتی کا ماحول پیدا فرمائے اور یہاں کی پریشانیاں دور فرمائے، ہر آدمی ہر فرد کی حفاظت فرمائے، ہمارے ملک کی حفاظت فرمائے، ہمارے ملک میں خوشحالی اور ترقی عطا رہے۔ ہاں، آپ کو خود اندازہ، آپ کے چینل کے ذریعے اندازہ ہو جائے گا، لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہاں پر کسی بھی مذاہب سے کوئی بھی تعلق رکھتا ہو، یہاں پر کسی بغیر امتیاز کے، بغیر کسی کو اس کے، ہر آدمی یہاں آتا ہے اور اپنے عقیدت سے آپ دیکھ رہے ہیں ہر کوئی آ کے بیٹھتا ہے اور اپنے طریقے سے دعا کرتا ہے، اور اللہ تعالیٰ اس کی دعاؤں کو قبول فرماتا ہے اور وہ خوشی خوشی اپنے گھر کو واپس جاتا ہے، کیونکہ اللہ کے ولی میں کے دربار میں ہر وقت اللہ تعالیٰ کی رحمتوں برکتوں کا نزول ہوتا رہتا ہے، جو کوئی بھی آتا ہے وہ اس کو اس سے فیض پہنچ جاتا ہے۔ میں آپ کے ذریعے، آپ کے چینل کے ذریعے دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ آپ کے چینل کو بھی اور آپ کو بھی اور جتنے بھی ہماری درگاہ میں آنے والے زائرین ہیں سب کو کامیاب اور کامران فرمائے، عزت سے نوازے پروردگار۔ السلام علیکم۔